मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। इस्लामी महीनों का 9वां महीना रमज़ानुल मुबारक है और इसकी वजह तस्मिया ये है कि रमज़ान रमज़ से माखूज़ है और रमज़ का माना जलाना है, चूँकि ये महीना भी मुसलमानों के गुनाहों को जला देता है, इसलिए इसका नाम रमज़ान रखा गया है। या इसलिए इसका नाम रमज़ान रखा गया है कि ये रमज़ से मुश्तक है। इसका माना है कि गर्म ज़मीन से पाँव जलना, चूँकि माह सयाम भी नफ्स के जलने और तकलीफ़ का मौजिब होता है, लिहाजा इसका नाम रमज़ान रखा गया है। और आज रमज़ान शरीफ का 9वां रोज़ा है, तो ये महीना रमज़ान शरीफ का बाबरकत महीना है। इसमें अल्लाह की बारगाह में इबादत करें, रोज़े रखें। इस महीने में जितनी आप इबादत करेंगे अल्लाह ताला की, उतना ही आपके लिए बेहतर है। पहली रमज़ान को जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, शैतानों को जंजीरों से जकड़ दिया जाता है। तीसरी तारीख़ रमज़ानुल मुबारक में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सहाइफ़ नाजिल हुए और छठी रमज़ान को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई और 18वीं रमज़ान को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर नाजिल हुई और 13वीं रमज़ान को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील नाजिल हुई और 27वीं रमज़ान को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद नाजिल हुआ। 17वीं रमज़ान मुबारक को मक्का मुकर्रमा फ़तह हुआ और 27वीं रमज़ान को जंग बदर हुई और हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मदद के लिए फ़रिश्ते नाजिल हुए। रमज़ान शरीफ के आखिरी दिन में इतने लोगों को आज़ाद किया जाता है दोज़ख से, जितना अव्वल रमज़ान से आखिर रमज़ान तक लोगों को आज़ाद किया जाता है। उम्मत मुस्लिमा का इजमा है कि रमज़ानुल मुबारक तमाम महीनों से अफजल है। हज़रत अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह बुस्तानुल वाइज़ीन में फ़रमाते हैं, जिस तरह सैयदना हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में से सैयदना हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपने वालिद माजिद को ज़्यादा महबूब थे, इसी तरह साल के 12 महीनों में से रमज़ान शरीफ अल्लाह पाक को ज़्यादा महबूब है। और जिस तरह अल्लाह करीम ने सैयदना हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वास्ते से बाकी 11 भाइयों की मग़फ़िरत फ़रमाई है, इसी तरह रमज़ानुल मुबारक की बरकत से 11 महीनों की ख़ताएँ माफ़ फरमाएगा। जब रमज़ान शरीफ तशरीफ़ लाता है तो आसमान के दरवाज़े खोले जाते हैं और एक रिवायत में है कि जन्नत के दरवाज़े खोले जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। तो रमज़ानुल मुबारक की अज़मत है कि इसकी आमद के लिए जन्नत को सजाया जाता है और हूरें मुज़य्यन और आरास्ता होकर अपने अपने ख़ावंदों को प्यारे प्यारे अल्फाज से बुलाती हैं। सैयदना हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि आक़ाए रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, बेशक जन्नत इब्तिदाए साल से आइंदा साल तक रमज़ान शरीफ के लिए आरास्ता की जाती है। फ़रमाया, जब पहला दिन आता है तो जन्नत के पत्तों से अर्श के नीचे हवा सफ़ेद और बड़ी आँखों वाली हूरों पर चलती है, तो वो कहती हैं कि ए परवरदिगार, अपने बंदों से हमारे लिए उनको शौहर बना जिनसे हमारी आँखें ठंडी हों और उनकी आँखें हमसे ठंडी हों। माह रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत का क्या कहना कि उसकी बरकत से रमज़ानुल मुबारक की हर रात में 60,000 गुनहगारों की मग़फ़िरत की जाती है। जिस बदकिस्मत ने रमज़ान पाक का कदर नहीं किया और उसमें नेक अमल करके अपनी बख्शिश नहीं कराई, उसने अपने आप को हलाकत के गड्ढे में डाल दिया है। महबूब खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फ़रमाते हैं, तुम लोग मिंबर के पास हाज़िर हो। तो हम मिंबर के पास हाज़िर हुए। जब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मिंबर के पहले दर्जे पर चढ़े तो फ़रमाया आमीन, जब दूसरे दर्जे पर चढ़े तो फ़रमाया आमीन, और जब तीसरे दर्जे पर चढ़े तो फिर फ़रमाया आमीन। जब मिंबर शरीफ से उतरे तो हमने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आज हमने आपसे ऐसी बात सुनी कि कभी नहीं सुनी थी। फरमाया, बेशक जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर अर्ज़ की कि बेशक वो शख्स दूर हो जिसने रमज़ान शरीफ को पाया और उसकी मग़फ़िरत नहीं हुई। मैंने कहा आमीन। जब मैं दूसरे दर्जे पर चढ़ा तो उसने कहा कि वो शख्स दूर हो जिसके पास तेरा ज़िक्र हो और वो दरूद शरीफ ना पढ़े। मैंने कहा आमीन। इससे क्या मतलब? इससे मतलब ये है कि हुजूर का जहाँ पर नाम आए, हुजूर की जहाँ पर बात हो और वहाँ पर बंदा अगर हुजूर पर दरूद ना भेजे तो जिब्रील ने बद्दुआ की है और हुजूर ने आमीन फरमाई है। तो हुजूर फरमाते, जब मैं तीसरे दर्जे पर चढ़ा
اس نے کہا دور ہو وہ شخص جس کے ماں باپ دونوں یا ایک کو اس کے سامنے بڑھاپا آئے اور وہ اس کو جنت میں داخل نہ کرائیں۔ تو میں نے کہا آمین۔ رمضان شریف کا احترام بہت ضروری ہے۔ ہر مسلمان مرد عورت اس کا احترام کرے اور روزہ رکھے۔ اگر اس پر اس وقت روزہ فرض نہیں ہے، جیسا کہ حیض و نفاس والی عورت یا مسافر ہو، یا روزہ تو اس پر فرض ہے مگر اپنی کوتاہی سے روزہ نہیں رکھتا، تو سب کو چاہیے کہ وہ کم از کم رمضان پاک کا احترام ضرور کریں۔ روزہ نہیں رکھیں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ کسی روزہ دار کا مذاق نہ اڑائیں۔ دکاندار ہے تو ایسی چیزوں کی فروخت نہ کرے کہ جس کو بے روزہ لوگ کھاتے ہوں اور خود اعلانیہ طور پر کھائے، تو ایسا بھی نہ کرے۔ بخارا شہر میں ایک مجوسی کا لڑکا بازار میں کھڑا ہو کر کھانا کھا رہا تھا، تو اس کے باپ نے اسے دیکھا تو تھپڑ مارا اور کہا مسلمانوں کے بازار میں اور رمضان شریف کے مہینے میں تو علل اعلان کھانا کھا رہا ہے؟ تو اس نے کہا ابا آپ مجھے مارتے کیوں ہو؟ آپ نے تھپڑ کیوں مارا؟ کہ تو علل اعلان سب کے سامنے کھڑا ہو کر کھا رہا ہے، حالانکہ کئی لوگ روزہ ہیں اور وہ تجھے دیکھ رہے ہیں۔ تو اس نے کہا ابا اس بات پہ آپ نے مارا؟ کہا ہاں اس بات پہ مارا۔ کہ ابا کھاتے تو آپ بھی ہو، روزہ تو آپ بھی نہیں رہتے؟ تو اس نے کہا میں روزہ بے شک نہیں رہتا ہوں، کھاتا بھی ہوں، لیکن میں چپکے سے کھاتا ہوں، گھر کے اندر کھاتا ہوں، کسی کے سامنے نہیں کھاتا ہوں۔ تو رمضان شریف کے مہینے میں کسی کے سامنے کچھ کھانا پینا نہیں چاہیے۔ جو بھی کھانا پینا ہے چپکے سے کھاؤ، اپنے گھر پہ آپ کھاؤ اگر روزہ نہیں ہو۔ اور ویسے بھی روزے کا احترام کریں، روزے دار کا احترام کریں۔ تو کسی نے خواب دیکھا، بخارا شہر کے ایک شخص نے خواب دیکھا کہ وہ شخص جنت میں ٹہل رہا ہے۔ تو اس شخص نے پوچھا کہ میاں تم تو مجوسی تھے، تو تم جنت میں کیسے داخل ہوئے؟ کہا میں نے روزے دار کی اور روزے کی اہمیت کی، اللہ پاک نے مجھے مرنے سے پہلے کلمہ نصیب فرمایا، اور روزے دار کی روزے کی اہمیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے جنت عطا فرما دی۔ اب آپ بتائیے کہ ایک مجوسی اللہ نے اس سے کلمے کی توفیق دی اور جنت عطا فرما دی، تو جو شخص روزے دار کی اہمیت سمجھے، روزے کی اہمیت کرے، کسی کے سامنے کھائے پیے نہ، تو پھر اللہ تعالیٰ اسے کیا عطا فرمائے گا؟ تو ذرا اپنے ذہن کو بھی چلائیں اور ذرا عقل سے سوچیں، عقل سے کام کریں۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ بھائی اگر آپ نے روزہ نہیں رکھا ہے، آپ دوسروں کے سامنے کچھ کھائیں پئیں بھی نہ۔ بہت سے لوگ سگریٹ پینے والے سگریٹ پیتے ہیں، بہت سے لوگ پان پڑیا تمباکو کھانے والے پان پڑیا تمباکو کھاتے ہیں۔ ارے بھائی پرہیز کریں یار، اگر آپ نے روزہ نہیں رکھا ہے نا تو دوسروں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے، کم سے کم ان کی عزت کریں، روزے دار کی عزت کریں۔ اس کے سامنے اگر کچھ کھائیں پئیں گے تو اس کا بھی دل ہوگا نا۔ اور یہ بات تو حقیقت ہے، اگر آپ کو بھوک لگی ہو اور آپ پھر چیزوں کو دیکھیں یا کوئی ویڈیو دیکھیں، اس میں کھانے وغیرہ کا ویڈیو ہو تو اور زیادہ بھوک لگ جاتی ہے۔ تو روزے دار کے سامنے اگر آپ کسی چیز کو کھائیں گے اس کا دل ہوگا، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ کوئی چیز بھی کھائیں تو اپنے گھر کے اندر چھپا کے کھائیں، کسی روزے دار کے سامنے نہ کھائیں۔ اللہ تعالیٰ میں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ رمضان شریف کے روزے ہر بالغ مرد عورت پر فرض ہیں اور اس کی فرضیت کا منکر کافر ہے۔ سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ایمان سے اور ثواب سمجھ کر رمضان شریف کے روزے رکھے تو اس کے پہلے گناہ بخشے جاتے ہیں۔ ارکان اسلام کا ایک رکن روزہ ہے۔ سردار دو جہاں سید کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے۔ سب سے اول توحید و رسالت کا اقرار، اس کے بعد اسلام کے 4 رکن ہیں: نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ رمضان المبارک میں سحری کے وقت اٹھیں اور حسب ضرورت کھانا تیار کر کے کھائیں، اگرچہ 1-2 لقمے ہی ہوں یا کھجور کے چند دانے ہی وہ کھائیں، کیونکہ یہ باعث برکت ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں سحری کیا کرو کیونکہ سحری کے کھانے میں برکت ہے، اور جب پوری طرح سورج غروب ہو جائے تو حلال اور طیب چیزوں سے روزہ افطار کریں، اور یہ دعا پڑھے روزہ افطار کرنے کے بعد۔ یہ دعا پہلے نہیں پڑھنا ہے، جب آپ بسم اللہ شریف پڑھ کے آپ نے روزہ افطار کیا اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے: اللہم انی لکا صمت و بکا آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔ افطاری میں جلدی کرنی چاہیے، اتنی تاخیر نہ ہو کہ ستارے نکل آئیں۔
اور اتنی جلدی بھی نہ کرے کہ سورج غروب نہ ہو پائے، سورج ڈوب نہ پائے اور ادھر افطار شروع ہو جائے۔ تو نہ جلدی کرنا چاہیے، نہ زیادہ دیر کرنا چاہیے۔ مولانا تحسین جیلانی صاحب کے بیانات سننے کے لیے تحسین جیلانی آفیشیل کو سبسکرائب کریں۔